أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قاتل اليهود اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. وفي رواية آخر لعن الله اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد. آج کا دوسرا موضوع جو ہے وہ یہ ہے کہ انسان جب جنازے کے قبر کے پاس لے گیا تو اب قبروں کے قریب کون سے حرام کام کیے جاتے ہیں، اس بارے میں بھی چند چیزوں کی طرف آپ کی انشاءاللہ العزیز کتاب و سنت کی روشنی میں رہنمائی کرنے کی کوشش کروں گا، کیونکہ بہت سارے لوگ جنازے کو لے کر جاتے ہیں اور قبرستان میں حرام کام کا ارتکاب کرتے ہیں جس کا ثبوت قرآن و حدیث میں نہیں نہ سلف امت میں موجود ہے. ان میں سے پہلا عمل جو حرام ہے وہ یہ ہے کہ قبروں کو مسجدیں بنا لینا. انسان مردے کو دفن کیا، دفن کرنے کے بعد اس کے اوپر عمارت بناتا ہے، مسجد بناتا ہے اور پھر اس میں عبادت کرنا شروع کر دیتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں کیا پیغام دیا، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہود و نصارہ پر اللہ کی لعنت ہو، اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، کہ انہوں نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی قبروں کو مسجدیں بنا لیا، سجدہ گاہ بنا لیا، عبادت کی جگہ بنا لیا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہودی قتل کیے جائیں، یہودی ہلاک و برباد ہو جائیں، اس لیے کہ انہوں نے انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کی قبروں کو سجدہ گاہ بنا لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا کہ روئے زمین پر سب سے برے زندوں میں وہ لوگ ہیں جن کے اوپر قیامت قائم ہوگی، اور وہ لوگ ہیں جنہوں نے قبروں پر مسجدوں کو تعمیر کر لیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پر غور کیجئے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ روئے زمین پر سب سے برے وہ لوگ ہیں زندوں میں جن کے اوپر قیامت قائم ہوگی، اور وہ لوگ جنہوں نے قبروں کے اوپر مساجد کو تعمیر کر لیا ہے. آج سوئے اتفاق مسلمانوں کے اندر یہ چیزیں بدرجہ اتم موجود ہیں کہ لوگ قبروں پر مساجد کو تعمیر کر لیے اور اس کے اندر نماز وغیرہ کا اہتمام کرنا اور پڑھنا شروع کر دیے، اور اس کے لیے ڈھیر سارے چندے بھی کرنے لگے. جس چیز کو اللہ کے نبی نے نعرت قرار دیا، جس چیز سے بچنے کی اللہ کے نبی نے تعلیم دی، آج وہی چیز علماء امت جو بدعتوں کے اندر مبتلا ہے کرتی ہے اور کرنے کا اپنے عوام کو پیغام دیتی ہے. دوسری چیز، قبروں کو مزین کرنا، اسے زینت دار بنانا، نقش و نگار کرنا، اس بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا فرمان ہے؟ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں قبروں کو مزین کرنا چونکہ لوگوں کے لیے فتنہ، اہل قبر کی تعظیم اور شرک کا دروازہ کھولنے کے مترادف ہے، اس لیے حرام ہے. قبروں کو اگر کوئی شخص مزین کر رہا، زیب و زینت والی بنا رہا ہے تو ایسی صورت میں ایک فتنہ ہے. اہل قبر کی اس کے اندر تعظیم ہے، جو تعظیم اللہ رب العالمین کے لیے کرنی چاہیے تھی
اسے ہم نے غیر اللہ کی طرف منتقل کر دیا. اور پھر یہ شرک کا ایک چور دروازہ ہے جس دروازے سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے, کیونکہ جب بندہ وہاں جانے لگے گا, ان کی تعظیم و تکریم کرنے لگے گا, ان کی تقدیش کے اندر مبتلا ہو جائے گا, تو پھر وہیں سے سجدے شروع ہوں گے, رکوع شروع ہوں گے, نظر و نیاز شروع ہوں گے, جو شرک کا ایک ذریعہ ہے اور وہ حرام ہے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قبروں کو مزین کرنا, زینت دار بنانا, یہ ایک بدعت ہے. تیسرا مسئلہ, قبروں پر چراغیں کرنا, قبروں کو روشن کرنا, اس بارے میں کیا حکم ہے؟ چراغ روشن کرنا چند وجوہ کی بنا پر حرام ہے. اگر کوئی شخص قبروں پر روشنی کرتا ہے, چراغ جلاتا ہے, تو ایسی صورت میں چند وجہ سے یہ چیز حرام ہے, ناقابل قبول ہے. پہلی وجہ, یہ ایک ایسی بدعت ہے جس سے سلف ناواقف تھے, اور ہر بدعت گمراہی ہے. دوسری وجہ, اس میں مال کا ضیاع ہے, مال کو برباد کرنا ہے, جو نص سے, کتاب و سنت سے ممنوع ہے. تیسری وجہ, اس میں مجوسیوں کی مشابہت پائی جاتی ہے کہ وہ اپنی قبروں پر چراغ جلاتے ہیں, روشنی کرتے ہیں, جس بنا پر یہ کام کرنا ممنوع ہے, ناجائز اور حرام ہے. ابن حجر حیثمی فرماتے ہیں کہ یہ حرام اور کبیرہ گناہ ہے. علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, قبروں پر چراغ جلانا اس لیے حرام ہے کیونکہ یہ عمل فاسد عقائد پھیلانے کا موجب اور ذریعہ ہے. علامہ ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, قبروں پر چراغ جلانا ناجائز ہے, حرام ہے. علامہ سلیم ہلالی فرماتے ہیں, قبروں کے پاس چراغ روشن کرنا حرام ہے کیونکہ یہ مجوسیوں کے ساتھ ان کی عبادات میں, ان کے رسوم و رواج میں, ان کی عیاد میں ایک مشابہت ہے. علامہ صالح بن فوزان حفظ اللہ فرمات بھی اسی بات کے قائل ہیں, اور علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نے اس بارے میں فرمایا کہ قبروں پر چراغ اور روشنیاں کرنا یہ جائز نہیں ہے. لیکن جس روایت میں یہ لفظ ہے کہ لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زائرات القبور والمتخذین علیہ المساجد والسرج, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قبروں کی زیارت کرنے والی عورتوں پر لعنت فرمائی, قبروں پر مساجد بنانے والوں پر لعنت فرمائی, والسرج اور چراغ جلانے والوں پر لعنت فرمائی, وہ روایت ضعیف ہے, صحیح نہیں ہے. چوتھی چیز, قبروں پر مجاور بن کے جو بیٹھتے ہیں, اس بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا تعلیم ہے؟ لوگوں کے مال کو اکٹھا کرنے کے لیے, لوگوں کے مال کو لوٹنے کے لیے لوگوں نے جو ذریعے بنا رکھے ہیں, اس ذریعے کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا پیغام دیا؟ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ نہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا اور منع فرمایا ہے, ان یقعد علیہ, یہ کہ قبروں پر بیٹھا جائے. مجاور بننے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا اور منع فرمایا. یہاں تک کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ پیغام دیا کہ تم میں سے کوئی شخص کسی انگارے پر بیٹھے اور وہ انگارہ اس کے کپڑے کو جلا دے اور وہ جلتے جلتے اس کے جلد چمڑے تک پہنچ جائے, یہ بہتر ہے اس بات سے کہ کوئی شخص کسی قبر پر جا کر کے بیٹھے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا کہ اگر ہم یہ کام کرتے ہیں تو یہ چیزیں ہمارے لیے کتنی نقصان دہ ہیں اور اسے ہمارا کتنا نقصان ہے. اس لیے قبروں پر مجاور بن کر بیٹھنا شریعت اسلامیہ نے ناجائز اور حرام قرار دیا ہے. جا
جمہور علماء کے نزدیک قبروں پر بیٹھنا یہ حرام ہے. امام شافعی اور امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ مکروہ عمل ہے. ابن قدامہ فرماتے ہیں قبروں پر بیٹھنا یہ مکروہ ہے. امیر صنعانی فرماتے ہیں دلیل حرمت کا تقاضا کرتی ہے, جس کا مطلب یہ ہوا کہ قبروں پر بیٹھنا یہ حرام ہے مکروہ نہیں. علامہ البانی بھی حرمت ہی کے قول کو برحق قرار دیتے ہیں, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کا پیغام دیا. سعودی مجلس افتا جو ہے ان کا کہنا یہ ہے قبروں کے اوپر چلنا اور ان پر بیٹھنا جائز نہیں ہے, اس لیے انسان کو قبروں کے اوپر چلنا اور بیٹھنا نہیں چاہیے. سلیم ہلالی فرماتے ہیں مسلمان کی قبر پر بیٹھنا اور اسے روندنا یہ کسی بھی مسلمان کے لیے جائز نہیں بلکہ یہ حرام ہے. پانچواں مسئلہ یہ ہے قبر کو پختہ کرنا, ان پر میت کا نام لکھنا, تاریخ وفات لکھنا, ان پر عمارت کو تعمیر کرنا, اس بارے میں اللہ کے نبی کا کیا فرمان ہے؟ کیونکہ آئے دن ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے یہاں کوئی شخص مر گیا تو جاتے ہیں دکان پر بھاری پتھر پر, کالے پتھر پر یا کسی اور قسم کے پتھر پر وہ مرنے والے کا نام لکھاتے ہیں, فلاں حاجی مرحوم, فلاں شخص, اور اس کی تاریخ وفات بھی لکھ دیا کرتے ہیں. اس بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو کیا پیغام دیا؟ نہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان یجسس القبر. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے لوگو تمہارے لیے قبروں کو پختہ کرنا, اسے چونا گچھ کرنا یہ ممنوع ہے. وَأَن يُقَدَ عَلَيْهِ قبروں پر بیٹھنا تمہارے لیے حرام ہے. وَأَن يُبَنَا عَلَيْهِ اور قبروں پر عمارت کو تعمیر کرنا حرام ہے. دوسری روایت کے الفاظ ہیں وَأَن يُكْتَبَ عَلَيْهِ اور ان قبروں پر لکھنا بھی حرام ہے. جو آج مسلمانوں نے لکھنا شروع کر دیا, بڑے بڑے پتھر نصب کرنے شروع کر دیے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام نہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ان باتوں سے منع فرمایا اور سختی سے امت کو روکا, لیکن اتفاق امت کے اندر ایسا ہے کہ لوگ جن چیزوں سے روکا جاتا, منع کیا جاتا, انہی کاموں کو کرنا شروع کر دیتے ہیں, جس کا کوئی فائدہ نہیں سوائے اس کے کہ اللہ رب العالمین اور اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کے. اس لیے ہمیں کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی مخالفت نہیں کرنی چاہیے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ قبروں پر عمارت کے تعمیر کرنے کو حرام قرار دیتے ہیں اور اس پر بنائے گئے مزارات کو منہدم کرنے کو ضروری قرار دیتے ہیں کہ اگر قبروں کے اوپر کوئی مزار بنا دی گئی ہے تو ایسی صورت میں اس کا توڑنا ضروری ہو جائے گا. علامہ شوقانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں قبروں پر لکھنا حرام ہے, خواہ میت کا نام لکھا جائے یا کچھ اور لکھا جائے, سب کے سب ناجائز ہیں. اگر یہ چیزیں ہم قبروں پر لکھتے ہیں تو ایسی صورت میں یہ حرام ہے. علامہ ابن حزم فرماتے ہیں قبر پر عمارت بنانا, اسے پختہ کرنا, اس پر زائد مٹی ڈالنا یہ بھی حرام ہے, اور ہر اس جگہ کو منہدم کر دیا جائے گا جہاں پر یہ چیزیں کی جاتی ہیں. ابن قدامہ فرماتے ہیں قبر پر عمارت تعمیر کرنا, اسے چونا گچھ کرنا یہ مکروہ عمل ہے. سلیم ہلالی فرماتے ہیں سنت یہ ہے کہ بلند قبروں کو گرا دیا جائے اور انہیں زمین کے برابر کر دیا جائے. اس لیے انسان کو ان عمل کے اختیار کرنے کی ضرورت ہے جو کتاب و سنت سے ثابت ہے. اس کے علاوہ اگر ہم کرتے ہیں تو اس میں ہمارا اور آپ کا نقصان ہے. ایسی چھٹی چیز قبر پر زائد مٹی ڈالنا یہ بھی صحیح نہیں, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں چند چیزوں سے منع فرمایا وہیں آپ نے یہ تعلیم دی او یزاد علیہ, یہ کہ قبر پر زائد مٹی کو ڈالا جائے یہ بھی اللہ کے نبی نے منع فرمایا, روک دیا. جتنی مٹی قبر سے نکل رہی ہے اتنی مٹی ہی ہم ڈالیں گے, اس سے زیادہ
کہیں سے جا کر کے لائیں اور ڈالیں یہ صحیح نہیں ہے. لیکن اگر قبر دب جا رہی ہے, جیسے سیلاب آ گیا, طوفان آ گیا, بارش ہو گئی, قبر دب چکی ہے, تو ایسی صورت میں کیا ہم اس پر زائد مٹی ڈال سکتے ہیں یا نہیں, الگ سے مٹی لا کر کے ڈال سکتے ہیں یا نہیں؟ تو علماء امت نے یہ کہا کہ ایسا کرنا یہ جائز ہے, کیونکہ یہ حالت مجبوری میں ہوتا ہے, لیکن اسے اتنا ہی بلند کیا جائے جتنا ایک بالشت ہوتا ہے, اس سے زیادہ بلند کرنے کی علماء نے اجازت نہیں دی ہے, اللہ عالم. آٹھواں مسئلہ, ایسی مسجد جس میں قبر ہو یا جو قبرستان میں ہو اس میں نماز پڑھنے کا کیا حکم ہے؟ ہم اور آپ بہت ساری ایسی مسجدوں میں جاتے ہیں جہاں پر قبریں بنی ہوئی ہیں, یا جن مسجدوں کے اندر قبریں ہیں, اس بارے میں اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کیا ہیں, کیا ہمیں اس کے اندر نماز پڑھنی چاہیے یا نہیں پڑھنی چاہیے, اور اگر ہم نے نماز کو پڑھ لیا ہے تو ایسی صورت میں حکم کیا ہوتا ہے؟ انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں, قبروں کے درمیان نبی علیہ السلام نے نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے, اس لیے قبروں کے درمیان نماز نہیں پڑھنا چاہیے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ساری کی ساری زمین یہ مسجد ہے, عبادت کی جگہ ہے, پاک ہے, سوائے حمام اور قبرستان کے, اس لیے انسان کو قبرستان میں جا کر کے نماز نہیں پڑھنا چاہیے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں, اے لوگوں, تم اپنی نماز کا کچھ حصہ گھروں میں پڑھ لیا کرو اور انہیں قبرستان نہ بناؤ. جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ قبرستان میں نماز نہیں پڑھی جاتی, بلکہ مساجد کے اندر اور دیگر جگہوں کے اندر جہاں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعلیم دی ہے, انہی جگہوں پر نماز کو ادا کیا جاتا ہے. لیکن اگر کوئی شخص قبرستان میں نماز پڑھ لیا تو اس بارے میں علماء امت نے کیا کہا؟ علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, قبرستان میں نماز پڑھنا کسی بھی شخص کے لیے جائز نہیں ہے, اور جو قبرستان میں نماز پڑھے گا اسے دوبارہ نماز پڑھنی ہوگی. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جس نے قبرستان میں نماز پڑھی یا قبرستان کی طرف منہ کر کے نماز پڑھی, تو ایسی صورت میں اسے نماز کو لوٹانا ہوگا, دہرانا ہوگا. ابن حزم اسی کے قائل ہیں, اور حنابلہ کا مسلک جو ہے وہ ہے کہ قبروں پر بنائی ہوئی مسجدوں میں نماز نہیں ہوتی, اور ایسی مسجدوں کو گرا دینا واجب ہے. علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ کا فرمانا ہے کہ قبرستان نماز کی جگہ نہیں, اور اس میں نماز پڑھنا یہ حرام ہے. علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, جس مسجد میں قبر ہو اس میں نماز نہیں پڑھی جائے گی. اس لیے ہمیں اور آپ کو چاہیے کہ ہم کہیں سفر کرتے ہیں اور بعض مسجدیں ہمیں ایسی نظر آتی ہیں جس کے اندر قبر ہوتی ہے, تو اس مسجد کے اندر ہم نماز نہ پڑھیں, یا قبرستان میں گئے وہاں پر مسجدیں تعمیر کی ہوئی ہیں تو ان مسجدوں کے اندر نماز نہ پڑھیں, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو ایسی جگہوں میں نماز پڑھنے سے منع کیا ہے. نویں چیز, قبروں پر عرس یا میلوں کا اہتمام کرنا ایک ایسا ہے, جیسے لوگ خود ساختہ اولیاء بنا رکھے اور پھر وہاں پر سال میں عرس لگاتے ہیں, میلے لگاتے ہیں, تو کیا ایسا کرنا یہ صحیح ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا اپنی قبر کے بارے میں, لا تجلو قبری عیدن, اے لوگو تم میری قبر کو عید نہ بنانا, میلے ٹھیلے کی جگہ نہ بنانا. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے سامنے, صحابہ کرام کے سامنے فرمایا. اب کائنات کے اندر سب سے مقدس ہستی اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ہمارے نبی جناب محمد مصطفیٰ علیہ السلام کی ہے. جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر عرس کا منعقد کرنا صحیح نہیں, تو دنیا کے اندر کسی اور کی قبر پر عرس میلے ٹھیلے کیسے لگا سکتے ہیں؟ یقینی طور پہ یہ عمل
ہم نہیں کر سکتے. علامہ البانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ حدیث دلیل ہے کہ انبیاء و صالحین کی قبروں کو عید منانا یہ حرام ہے. انبیاء و صالحین کی قبروں پر میلے لگانا یعنی معین اوقات اور معلوم موسموں میں ان کی طرف سفر کر کے جانا یہ صحیح نہیں ہے. اس لیے ہمیں اگر کوئی شخص قبروں پر عرس لگا رہا ہے اور وہاں پر لوگوں کا ہجوم ہو رہا ہے, ہمیں جو ہمارے اقربا ہیں جو ہمارے قریبی ہیں انہیں منع کرنا چاہیے کہ اے لوگوں تم یہ کام نہ کرو. اپنے دوستوں تک ایک پیغام پہنچانا چاہیے اور جو ذریعہ جو ذرائع ہمیں میسر ہوں ان کے ذریعے سے اللہ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کو عام کرنا چاہیے تاکہ لوگ شرک کے دلدلوں سے نکل کر کے کتاب و سنت کی تعلیمات کو اختیار کرنے کی کوشش کر سکیں. ایسے ہی قبروں یا مزاروں کی طرف سفر کر کے جانا انسان کے لیے صحیح نہیں ہے, کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو جو پیغام دیا وہ یہ ہے کہ اے لوگوں تین مسجدوں کے علاوہ تم کسی اور جگہ رختے سفر باندھ کر کے نہیں جا سکتے. ایک مسجد الحرام مکہ کی مسجد, دوسرے مسجد الرسول نبی اکرم جناب محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی مسجد, تیسرے مسجد اقصیٰ. یہ اللہ کے نبی نے پیغام دیا. ایسے ہی ایک مسئلہ یہ ہے کہ مردے کی ہڈیاں توڑنا جائز ہے یا نہیں, کیونکہ لوگ دوائیں ڈالتے ہیں دیگر چیزیں ڈالتے ہیں اور اس کے ذریعے سے ہڈیوں کو توڑ دیتے ہیں, ایسا کرنا یہ صحیح نہیں ہے. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مردے کی ہڈی کو توڑنا ایسے ہے جیسے زندے کی ہڈی کو توڑنا ہے. زندگی اگر بندے کی ہے زندہ ہے اس کی ہڈیوں کو توڑنا انسان کے لیے صحیح نہیں ہے, جب مر گیا تب بھی اس کی ہڈیوں کا توڑنا صحیح نہیں ہے. اس لیے کسی شخص کے لیے یہ جائز نہیں کہ مردوں کی ہڈیوں کو توڑے. ہاں اگر پوسٹ مارٹم کرنا ہے اور وہ ضروری ہو چکا ہے تو ایسی صورت میں علماء نے اجازت دی ہے کہ اس کا چیر پھاڑ کیا جا سکتا ہے, بصورت دیگر ان کی ہڈیوں کو توڑنا اور ان کا چیر پھاڑ کرنا یہ صحیح نہیں ہے. ایسے ہی قبروں پر جانور ذبح کرنا, جیسے آج کل گیارہویں کا دور چل رہا ہے, لوگ کہہ رہے ہیں گیارہویں ہے اور لوگ شیخ عبد القادر جیلانی کے نام پر جانور کو ذبح کر رہے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام دیا لا اقرا فی الاسلام, اسلام کے اندر قبروں پر جانور ذبح کرنا نہیں ہے. اقر کیا چیز ہے؟ امام عبد الرزاق فرماتے ہیں کہ زمانے جاہلیت میں لوگ قبروں کے پاس گائے اور بکری کو ذبح کیا کرتے تھے, اسے اقر کہا جاتا. جو آج سوئے اتفاق مسلمانوں کی ایک بڑی جماعت کے اندر یہ چیز عام ہو چکی ہے کہ وہ قبروں پر جا کر کے جانوروں کو ذبح کرتے ہیں اور دیگر حرام کاموں کا ارتکاب کرتے ہیں جس کا شریعت اسلامیہ کے اندر کوئی ثبوت نہیں. علامہ ابن تیمیہ رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قبروں پر ذبح کرنا مطلق طور پر حرام ہے, کسی شخص کے لیے جائز نہیں کہ قبروں پر کوئی چیز ذبح کرے. امام نووی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قبروں پر ذبح کرنا ایک مذموم فعل مذموم حرکت ہے. علامہ البانی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں قبروں پر جانوروں کا ذبح کرنا یہ حرام ہے, اس لیے ان چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے. ایسے ہی قبروں پر قرآن کی قرأت کرنا تلاوت کرنا اس بارے میں کیا پیغام ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے لوگوں تم اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ بلکہ اپنے گھروں کے اندر سورہ بقرہ کی تلاوت کیا کرو, اس لیے کہ سورہ بقرہ کی تلاوت سے شیطان گھروں سے بھاگ جاتا ہے. جس کا مطلب یہ ہوا کہ قبرستان جو ہے وہاں پر قرآن کی تلاوت نہیں کی جاتی اور گھروں کے اندر دیگر جگہوں پر قرآن کریم کی تلاوت کی جاتی ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اور آپ کو پیغام دیا. ایسے ہی جمہور علماء اسی بات کے قائل ہیں اور انہیں میں سے علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ ہیں, فرماتے ہیں کہ قبروں کی زیارت کے وقت قرآن کریم کی تلاوت کرنا قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں وفات کے بعد میت پر قرأت قرآن سنت سے ثابت
نہیں ہے۔ ابن عثیمین رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اہل علم کے اقوال میں سے راجح یہ ہے کہ قبر پر تدفین کے بعد قرت کرنا یہ بدعت ہے، اور مجلس افتاء سعودی جو ہے ان کا بھی یہی کہنا ہے، اور صالح ابن فوزان رحم اللہ علیہ کا بھی یہی کہنا، اور ان تمام لوگوں نے اسے بدعت قرار دیا ہے۔ اس لیے اگر کوئی شخص قبرستان جاتا ہے تو وہاں پر وہ قرآن کریم کی تلاوت نہ کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں ثابت ہیں ان دعاؤں کو پڑھنے کی کوشش کرے، ان کے علاوہ دیگر خرافات والے اعمال کرنے سے بچنے کی کوشش کرے۔ ایسے ہی قبروں پر سورہ یاسین پڑھنے کی بات ہے، علامہ ابن باز علامہ البانی رحمہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قبروں پر سورہ یاسین کی قرت کرنا یہ بدعت ہے، کیونکہ اس کا ثبوت قرآن و سنت اور سلف صالحین سے نہیں ملتا ہے، اور جس روایت میں ہے کہ سورہ یاسین کی قرت کرنے پر عذاب میں تخفیف ہوتی ہے، عذاب ہلکا ہو جاتا ہے، وہ روایت انتہائی ضعیف ہے جو استدلال کے قابل نہیں ہے۔ ایسے ہی قبروں پر سجدہ کرنا، سجدہ کرنا یہ اللہ رب العالمین کے لیے خاص ہے، بندوں کے لیے سجدہ نہیں۔ فاسجد اللہ، اے لوگوں تم اللہ تبارک و تعالیٰ کا سجدہ کرو، واعبدو، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرو۔ اللہ کے علاوہ اگر ہم نے غیر اللہ کے لیے سجدہ کیا تو یہ شرک ہے، اور پھر انسان کے اعمال ضائع اور برباد ہو جاتے ہیں۔ اس لیے قبروں کا سجدہ کرنے سے بچنے کی ضرورت ہے، ورنہ ہم عمل کرتے جائیں ہمارے اعمال اللہ کے دربار میں قبول نہیں ہوں گے۔ ایسے ہی قبروں پر چادریں چڑھانا یا چڑھاوے چڑھانا، اس بارے میں اللہ اور اللہ کے نبی کی کیا تعلیم ہے؟ قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین، اللہ تبارک و تعالیٰ نے تو نبی آخر الزمان کی زبان سے یہ اعلان کرایا کہ میرا نماز پڑھنا، میرا قربانی کرنا، میرا مرنا، میرا جینا، یہ تمام کی تمام چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں، اس لیے ان چیزوں کو رب العالمین ہی کے لیے ادا کرنا چاہیے، غیروں کے لیے ادا نہیں کرنا چاہیے۔ امام ابن تیمیہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ائمہ کا اتفاق ہے قبروں کو کپڑوں سے ڈھانپنا یہ حرام ہے۔ جو آج قبروں پر، مزاروں پر چادریں چڑھائی جاتی ہیں، یہ سب کے سب حرام ہیں اور اسے کرنا صحیح نہیں ہے۔ سید سابق فرماتے ہیں، قبروں پر چادروں سے ڈھانپنا، قبروں کو چادروں سے ڈھانپنا یہ جائز نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک ایسا عمل ہے جس کا کوئی فائدہ نہیں، اور اس میں مال کا ضیاع بھی ہے جس کا شریعت کے اندر کوئی ثبوت نہیں ہے، اور نہ اس کا کوئی فائدہ ہے، بلکہ یہ عوام کو گمراہ کرنے کا ایک ذریعہ اور ایک سبب ہے۔ اس لیے انسان کو قبروں پر چادریں نہیں چڑھانی چاہیے۔ لوگوں نے استدلال کیا، دلیلیں لی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبر والوں کے پاس سے ہوتا ہے، ایسی صورت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلتا ہے ان قبر والوں کو عذاب ہوتا ہے، کھجور کی ٹہنیاں لیتے ہیں اور ان قبر پر رکھ دیتے ہیں، اور کہتے ہیں کہ جب تک یہ ٹہنیاں ہری رہیں گی، اللہ رب العالمین کی تسبیح بیان کرتی رہیں گی، تب تک اللہ رب العالمین کے ان کے عذاب میں تخفیف کرے گا۔ اب اگر ہم اس حدیث سے استدلال کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا، جن کے پاس ہم اپنی حاجتوں کو لے جاتے ہیں، اپنی مرادوں کو لے جاتے ہیں، کیا ہوتا ہے؟ وہ عذاب کے اندر مبتلا ہیں، اور جو عذاب کے اندر مبتلا رہے وہ ہماری خواہشات کو پوری نہیں کر سکتا، ہماری حاجتوں کو پورا نہیں کر سکتا، اس لیے ان کا یہ استدلال بھی باطل ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ثبوت نہیں، اور نہ سلف امت میں اس کا ثبوت ملتا ہے۔ اس لیے ہمیں ان تمام چیزوں سے باز رہنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آخری بات، کیا مردے سنتے ہیں یا نہیں؟ مردے کا سننا صرف انہی حالتوں میں، جن حالتوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کیا مردے سنتے ہیں یا نہیں، تو اس بارے میں سب سے برحق موقف جو ہے وہ ہے کہ انسان اپنی زندگی میں خواہ کتنا بھی نیک ہو، بزرگ ہو، ولی ہو، پیغمبر ہو، وہ مرنے کے بعد زندہ افراد کے کلام سے کچھ نہیں سن سکتا، سوائے ان حالتوں میں جن کا تذکرہ اللہ رب العالمین کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے۔
کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بھی اللہ تبارک و تعالی نے پیغام دیا، وما انت بمسمع من فی القبور، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو قبروں کے اندر دفن کر دیے گئے ہیں آپ انہیں سنا نہیں سکتے ہیں، اس لیے اگر ہم اپنی حاجات کو سنانے کے لیے، اپنی ضروریات کو سنانے کے لیے وہاں پر جاتے ہیں تو یہ ایک حرام کام ہے جس سے بچنے کی ہمیں اور آپ کو ضرورت ہے، ورنہ ہمارے اعمال بھی برباد ہو جائیں گے، وانتہ بتایا مالکم وانتم لا تشعرون کے شکار ہو جائیں گے کہ ہمارے اعمال بھی برباد ہوں گے، ہماری محنتیں بھی برباد ہوں گے اور ہمیں اس کا شعور اور اس کا علم نہیں ہوگا، اس لیے کتاب و سنت کے موافق ہی عمل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو اور تمام مسلمانوں کو کتاب و سنت کی تعلیمات کو اختیار کرنے، اس کے موافق زندگی گزارنے اور ہر قسم کے باطل خیالات و نظریات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔